السلام علیکم، ایس ایم نیوز کے ساتھ میں ہوں مقدر رضا۔ ایس ایم نیوز اسٹوڈیو میں خوش آمدید۔ خبروں کا سلسلہ بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں بھوانہ سے۔ چیئرمین پنجاب لینڈ ریکارڈ سردار احمد علی خان کے معروف، سیاسی اور سماجی شخصیت چوہدری ثاقب خان کی رہائش گاہ پر۔ لوگوں کو لینڈ ریکارڈ سے متعلقہ مسائل کے بروقت ازالے کے لیے بھوانہ ہر ماہ کھلی کچہری کے انعقاد کا اعلان بھی کیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں ایس ایم نیوز کے نمائندے محمد افضل رومانہ۔ جی افضل، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، بھوانہ چیئرمین پنجاب لینڈ ریکارڈ سردار احمد علی خان کی معروف سیاسی اور سماجی شخصیت، امیدوار برائے تحصیل چیئرمین بھوانہ چوہدری ثاقب علی خان چدھڑ کی رہائش گاہ آمد۔ اس موقع پر چوہدری اورنگزیب چدھڑ، چوہدری قمر آفتاب چدھڑ، چوہدری نویز ظفر سمیت سیاسی اور سماجی حلقوں نے سردار احمد علی کا بھوانہ میں خیر مقدم کیا۔ تاہم اس موقع پر چوہدری ثاقب علی خان چدھڑ نے سردار احمد علی خان کو بھوانہ میں درپیش مسائل محکمہ لینڈ ریکارڈ کے متعلق آگاہ کیا، جس پر چیئرمین پنجاب لینڈ ریکارڈ سردار احمد علی خان نے بھوانہ میں ہر ماہ کھلی کچہری کے انعقاد کا اعلان بھی کیا۔ تاہم اس کا کہنا ہے کہ حکومت پنجاب اور وزیر اعظم پاکستان کے ویژن کے مطابق لوگوں کے مسائل کا حل ان کی دلیل پر ہونا چاہیے، ہماری کوشش ہوگی کہ لوگوں کے مسائل کو ترجیح بنیادوں پر حل کیا جائے۔ جی بہت شکریہ افضل تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ایس ایم نیوز۔